بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو سبا جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس. سبا جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس میں آج خوشیاں ہی خوشیاں منانے کا ٹائم ہے, وہ اس لیے کہ آج آپ سب کی فرمائش کو پورا کر دیا آپ کی آپی جانی نے. آپ نے کہا تھا کہ ایک دفعہ کے استعمال سے ہی ریزلٹ ملنا چاہیے, تو ایک دفعہ کے استعمال سے ہی ریزلٹ ملے گا, انشاءاللہ ملے گا. تو ریزلٹ آپ کو نظر آ بھی رہا ہے, تو ویڈیو کو شروع کر لیتے ہیں. وہ اس لیے دکھایا ہے شروع میں تاکہ آپ کو یہ خوشی ہو کہ آپ سب کی فرمائش کو پورا آپی نے کر دیا ہے, اور نسخہ ایک دم ہربل ہے, نیچرل ہے, کوئی نقصان نہیں ہوگا. آئلی اسکن کے لیے بیسٹ ہے, ڈرائی کے لیے بیسٹ ہے, اگر آپ کے چہرے پر دانے ہیں, داغ ہیں, ان کے لیے بھی بیسٹ ہے, اگر چھائیاں ہیں ان کے لیے بھی بیسٹ ہے. اور مزے کی بات یہ, جن کی شادیاں نزدیک ہیں وہ بھی اس کو شروع کر دیں. اور عید میں یہ جو 7-8 دن پڑے ہیں, اگر آپ یہ 7-8 دن ریگولر کر لیں تو آئی پرومس انشاءاللہ آپ کو بہت اچھے ریزلٹس ملیں گے. جتنا زیادہ پیار آپ دے رہے ہیں, اتنے ہی پیار سے میں اچھی اچھی ویڈیوز آپ کے لیے بنا رہی ہوں, کیونکہ مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ اگر آپ اتنی حوصلہ افزائی کریں تو میرا پھر اور زیادہ دل کرتا ہے کہ میں اور بھی اچھی چیزیں آپ کے لیے لے کے آؤں. اپنے دل کے جو راز ہیں, جو دل کے اندر اچھی اچھی ٹپس آپ لوگوں کے لیے رکھی ہوئی ہیں, وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں تاکہ آپ اس کی قدر کریں. جب آپ اتنا پیار دیتے ہیں تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز لے کے آئیں. تو یہ تو ہوگی آج کی تقریر اور ویڈیو. اگر آج اچھی لگے تو پلیز لائک میں کنجوسی مت کریے گا, اور شیئر بھی کر دیجیے گا. ویڈیو کو شروع کر لیتے ہیں, جلدی سے باتیں بعد میں کریں گے. ایک باؤل لے لیتے ہیں, اس میں سب سے پہلا انگریڈینٹ ہے حسنِ یوسف. حسنِ یوسف 1 ٹی اسپون آپ نے ملانا ہے. حسنِ یوسف یہاں ہم سکربنگ نہیں کر رہے ہیں, ہم پیک تیار کریں گے, اس لیے ہم اسے ڈفرنٹ طریقے سے بنائیں گے تاکہ ہمیں اچھا ریزلٹ ملے. قریب سے حسنِ یوسف آپ کو دکھا دیا ہے, 50 روپے کا 100 روپے کا لے لیں, آپ کا آسانی سے کافی عرصہ چل جائے گا, لیکن آپ کو اس سے کم ٹائم ہی استعمال کرنا پڑے گا. دوسرے نمبر پہ میں نے گرم دودھ لیا ہے. دودھ کو ابال لینے کے بعد آپ نے گرم دودھ اس میں شامل کرنا ہے, ٹھنڈا ایڈ نہیں کریں گے. ابلتا ہوا نہ ہو لیکن صرف گرم دودھ ہونا چاہیے. 2 چمچ دودھ کے ملا کے اس کو تھوڑی دیر کے لیے رکھ دیں گے تاکہ حسنِ یوسف اس میں اچھے سے پھول جائے. میں نے یہاں پہ 2 منٹ کے قریب اس کو رکھنا ہے, اور 2 منٹ کے بعد یہ دیکھیں اچھے سے مکس ہو گیا, لیکن اس کے کالے کالے دانے جو ہیں وہ مکس نہیں ہوں گے, اس کے لیے آپ نے گھبرانا نہیں ہے. اچھے سے مکس ہونے کے بعد 1 بائی 1 اس میں چیزیں ایڈ کروں گی, غور سے آپ نے دیکھ لینا, اور اسی طریقے سے اس کو بنانا ہے اور پھر ریزلٹ دیکھے گا. 2 چمچ سب سے پہلے میں اس میں ملاؤں گی میدا, جس میدے سے ہم سموسے کی ٹکیاں بناتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, آپ یہاں پہ چاول کا آٹا بھی اور بیسن بھی استعمال کر سکتے ہیں. 2 چمچ ملانے کے بعد 1 چمچ ملایا دہی, اس کے بعد اس میں آدھے لیمو کا رس ملانا ہے, اینڈ دیٹس اٹ. یہی تھے ہمارے مین انگریڈینٹ, اور یہی آپ نے ملانے ہیں. اچھے طریقے سے تمام چیزوں کو مکس کر لینے کے بعد ہم نے اس کو ایڈ کر لینے کے بعد اچھے سے مکس کرنا ہے. جب تک میں مکس کر رہی ہوں, آپ چینل کو سبسکرائب کر کے سرخ بٹن کو کالا کر دیجیے, اور ساتھ میں بیل کو بھی پریس کر دیجیے تاکہ آپ کو ڈیلی میری ایسی مزے مزے کی ویڈیوز ملتی رہیں. آپ کی آپی بہت اچھے موڈ میں ہے, انشاءاللہ اچھی اچھی ویڈیوز لاتی رہے گی. پیک بن کے گاڑھا سے ریڈی ہو گیا, اب ہم اسے اپلائی کریں گے اپنے ہینڈ کے اوپر. اور آپ کو میں ریزلٹ تو شروع میں ہی دکھا چکی ہوں, لیکن پورا پروسیس اور آپ کو دکھانا ہی تھا. میں نے اچھے سے اپنے چہرے کے اوپر کچھ اس طریقے سے اس کو اپلائی کر لینا. اس کی ایک تھک لیئر آپ نے لینی ہے, پتلی سی نہیں, ایک موٹی سی لیئر لگانی ہے. گرمی ہے, بہت جلد ڈرائی بھی ہو جائے گا, اس لیے آپ نے اس کو 30 منٹ کے لیے چھوڑنا ہے. 30 منٹ کے بعد دیکھیں کتنے اچھے سے ڈرائی ہو گیا. اور جن کے چہرے پر جھریاں ہیں ان کے لیے بھی گڈ نیوز ہے کہ آپ کی جھریوں کو ختم کر کے اسکن کو بہت ہی اچھے سے ٹائٹ کرے گا. اس کے بعد ہم اس کو واش کر دیں گے, یعنی 30 منٹ کے بعد سادہ پانی سے آپ نے اس کو واش کر دینا ہے. واش کر دینے کے بعد آپ ریزلٹ کو خود دیکھ لیجئے, ماشاءاللہ سے دونوں ہینڈ میرے برائٹ ہونے کے باوجود ایک ہی دفعہ کے استعمال سے اتنا پیارا گلو میرے ہینڈ کے اوپر آیا. میں نے باقی کا جو پیک بچا تھا اسے اپنے چہرے کے اوپر بھی اپلائی کیا, میں نے نیک کے اوپر بھی اپلائی کیا, بہت ہی اچھے ریزلٹس ملے مجھے. آپ پلیز اس کو ضرور لائک کریے, شیئر بھی کریے. وہ اس لیے کہ جب اتنی اچھی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بنائی ہے کہ میرے دوستوں کو ریزلٹ ملے, اور وہ بھی انسٹنٹ بنا کسی نقصان کے. اور آپ تمام کے لیے ہی یہ ویڈیو, جن کی شادیاں نزدیک ہیں وہ اس کو ضرور استعمال کریں. اور آپ اس کو اگر روزانہ نہیں کر سکتے تو ہفتے میں اسے 3 سے 4 بار کر لیں. صرف 3 بار بھی کر لیں تو عید تک تو آپ اس کو ڈیلی کر لیں, 7 دن کے اندر آپ جگمگا جائیں گے انشاءاللہ. اور اگر جن کی شادیاں نزدیک ہیں وہ اسے ہفتے میں 3-3 دفعہ دہراتے جائیں, آپ کے چہرے کے دانے, داغ, دبے, چھائیاں سب کچھ ختم کر دے گا, اور چہرے کے اوپر جتنی بھی ٹیننگ ہے سب کو ختم کر دے گا. بہت ہی پیارا صاف ستھرا گلوئنگ فیس آپ کا ہو جائے گا, کلیئر ہو جائے گی ایک دم سے اسکن. اتنی اچھی ریمیڈی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے, تو اس کے اوپر
एक लाइक हौसला अफजाई के तौर पे बनता ही है और शेयर भी जरूर करें। जितना दिल खोल के मैंने आपके साथ इस वीडियो को शेयर किया उतना ही दिल खोल के आप इसको प्लीज आगे शेयर कर दीजिए ताकि मुझे बहुत ज्यादा खुशी हो सके। तो अपना आपने ढेर सारा ख्याल रखना है और मजे की बात सुनते जाइए कि आपने नोट किया होगा कि जितनी भी वीडियो मैंने ये बनाई है क्रिएट की है आप लोगों की खुशी के लिए, आप लोगों को दिखाने के लिए कि जिनको कोई 2-4% वहम है, भी कोई वहमी दोस्त हैं हमारे तो उनका भी ये वहम क्लियर हो जाए इस वीडियो में कि तमाम वीडियो मैंने, लाइट हमारे घर की 2 दिन से बंद है तो लाइट के बिना मैंने बनाया है और मजे की बात यह है कि कैमरे की लाइट को भी मैंने ऑन नहीं किया, ये नेचुरल लाइट में मैंने शूट किया है वीडियो। उम्मीद करती हूं कि देखने वालों ने, आंख वालों ने इसको देख लिया होगा और पहचान भी लिया होगा और वो जरूर बाकी तमाम जितने रमजानुल मुबारक में वीडियोस अपलोड किए जितना प्यार उनको दिया है उससे ज्यादा इस वीडियो को आप प्यार देंगे। तो अपना ढेर सारा ख्याल रखें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और देखते हैं कल फिर किसकी फरमाइश पूरी होती है वो भी इंस्टेंट रिजल्ट के साथ। अपना ढेर सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए सबाजी हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। अल्लाह हाफिज। ओ आज का लेसन तो हम भूल ही गए, आज के लेसन में आपको ये कहना चाहेंगे कि दूसरों को उनकी बुराई की वजह से मत छोड़ो, अगर आप खुद अच्छे हैं तो उनके साथ रहें, हो सकता है कि वो आपकी अच्छाई देखकर खुद भी अच्छे बन जाए। उम्मीद करती हूँ आज के वीडियो के साथ साथ आपको लेसन भी अच्छा लगा होगा। एक बार फिर से अल्लाह हाफिज।